पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर हो शुबा इजाफा। हाई स्पीड डीजल 19 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा। डीजल की नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 51 पैसे फी लीटर का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में बड़े इजाफे से ट्रांसपोर्ट के किराया में इजाफे का खदशा। वज़ीर-ए-आज़म का मौसी तौर पर कमज़ोर तबके के लिए सब्सिडी में तोसी का फैसला। मोटरसाइकिल सवारों और ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए सब्सिडी आइंदा माह भी बरकरार रहेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि सफरी और माल बरदार गाड़ियों के किराए में इजाफा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आम आदमी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। दुआ है खित्ते की सूरत हाल बेहतर हो और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेहकाम आए। यकम मई मेहनत कशों की खदमात को खराज तहसीन पेश करने का दिन। शिकागो के शुहदा की याद में यकम मई को मजदूरों के हकूक़ का आलमी दिन मनाया जाता है। मजदूरों की उजरत में इजाफा और उनके समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना वक्त की ज़रूरत है। आलमी यौम मजदूर का मकसद मेहनत कश तबके की हालत ज़ार को बेहतर बनाने का अहद करना है। यौम मजदूर के मौके पर पाकिस्तान भर में आज आम तातील है। तमाम सरकारी और निजी इदारे बंद रहेंगे। कचरा को महफूज और खुशहाल खित्ता बनाने के लिए जामे इक़दाम का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का 23 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज का ऐलान। मरकजी सड़कों के किनारे लंबे पौधों वाली फसलें लगाने पर पाबंदी आयद। सिक्योरिटी एहलकारों के लिए हार्ड एरिया अलाउंस देने की बाकायदा मंजूरी। कच्चा में नादरा रजिस्ट्रेशन का आगाज़। शनाख्ती कार्ड और बे फॉर्म जारी किए जाएंगे। नाजायज़ असलहे की वापसी के लिए खुसूसी प्लान तैयार। मॉनिटरिंग डिजिटल होगी। रज़ाकाराना तौर पर असलहा वापस करने वालों को हुकूमत मुआवजा अदा करेगी। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली का इजलास। गंदम की खरीदारी और अवामी मसाइल पर ऐवान गर्मा गर्म बहस। अपोजिशन रुकन राना शहबाज ने गंदम पॉलिसी पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत गंदम नहीं खरीद रही तो लाइसेंस चेक करने का क्या जवाब है। महकमा खुराक लाइसेंस चेकिंग के नाम पर किसानों को हिरासा कर रहा है। सरकारी मुदाखलत से किसान परेशान है और आइंदा कोई भी गंदम जखीरा करने का रिस्क नहीं लेगा। ओपन मार्केट में गंदम की कीमत 4,000 रुपए मन तक पहुंच चुकी। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने जवाब में कहा कि मार्केट में गंदम 3700 रुपए तक फरोख्त हो रही है। हुकूमती मुदाखलत से कीमतें मुस्तहकम हुई हैं। तौंसा में एड्स के फैलाव का संगीन मामला। पंजाब असम्बली में जेर बहस। ऐवान को बताया गया कि तौंसा में अब तक 334 अफराद एड्स का शिकार हो चुके। मूजी मर्ज के बायस 9 मासूम बच्चे जिंदगी की बाजी हार गए। कई मरीज अब भी जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला हैं। अपोजिशन रुकन अहमद रशीद भट्टी की तहरीक इल्तवा पर बहस के दौरान स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने रिमार्क्स दिए कि सूरत हाल इंतहाई संगीन है। सरकारी अस्पतालों के रिटायर्ड चौकीदार तक डॉक्टर बने हुए हैं। मुस्तफा शुजाउर रहमान ने बताया कि गफलत बरतने वाले डॉक्टर्स को मुअत्तल कर दिया है। ऐवान ने कार्रवाई को नाकाफी करार देते हुए मामले को खुसूसी कमेटी के सपोर्ट कर दिया। पंजाब असम्बली में द प्रोविंशियल एम्प्लॉयज सोशल सिक्योरिटी तरमीमी बिल 2026 पेश। वज़ीर पार्लिमानी उमूर मुस्तफा शुजाउर रहमान ने ऐवान में बिल पेश किया। अपोजिशन रुकन सरदार मोहम्मद अली की ऐवान में कोरम की निशानदही। हुकूमती रवैये के खिलाफ अपोजिशन अराकीन ऐवान से वॉकआउट। स्पीकर के हुक्म पर कोरम पूरा करने के लिए घंटियां बजाई गईं मगर तादाद पूरी ना हो सकी। पैनल ऑफ चेयरपर्सन समीउल्लाह खान ने पंजाब असम्बली का इजलास मुलतवी कर दिया। पंजाब असम्बली का इजलास अब बरोज़ पीर दोपहर 2 बजे दोबारा शुरू होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने पब्लिक पिटीशन के लिए स्क्रूटनी कमेटी कायम कर दी। अवाम अहम नौयत के मामलात की पिटीशन पंजाब असम्बली में दायर कर सकेगी।
پیٹیشن پر کم از کم 200 افراد کے دستخط کرنا لازمی ہوں گی، نوٹیفیکیشن جاری ہے۔ اسکروٹنی کمیٹی 30 دن کے اندر پبلک پیٹیشن پر سفارشات مرتب کر کے اسپیکر کو پیش کرے گی۔ قیدیوں میں تعلیم عام کرنے کے لیے تدریسی عمل پر فوکس کرنے کا فیصلہ۔ جیلوں میں تعلیمی کلاسز شروع کروانے کے لیے آئی جی جیل خانہ جات نے مراسلہ جاری کر دیا۔ تعلیمی کلاسز کا حصہ بننے والے قیدیوں کو سزا میں 8 روز کی معافی دی جائے گی۔ آئی جی جیل خانہ جات نے مراسلہ جاری کر دیا۔ ہر جیل میں کم از کم 25 اور زیادہ سے زیادہ 30 قیدیوں کے کم از کم 4 بیجز بنانے کی ہدایت۔ جیلوں میں کمیٹی تشکیل دی جائے گی جو تعلیم کے معیار کو مد نظر رکھ کر اساتذہ کا تقرر کرے گی۔ حکومت پنجاب کا محفوظ جنگلات اور محفوظ علاقوں میں کان کنی کی اجازت دینے کا فیصلہ۔ پنجاب اسمبلی میں ایک ہی نوعیت کے تیسرا مسودہ قانون منظور۔ پنجاب وائلڈ لائف تحفظ ترمیم ایکٹ 2026 کے تحت پنجاب وائلڈ لائف ایکٹ 1974 میں ترامیم کی جائے گی۔ جنگلاتی علاقوں میں معدنی وسائل نکالنے کی راہ ہموار، کان کنی کی اجازت دینے کی تجویز منظور۔ تینوں مسودہ قوانین کان کنی منصوبوں کے لیے قانونی رکاوٹ تھے۔ مسودہ قوانین کی حتمی منظوری گورنر پنجاب دیں گے۔ پنجاب حکومت کے خواتین کی ترقی کے لیے شروع کیے گئے منصوبوں کی تفصیلات پنجاب اسمبلی میں جمع۔ رپورٹ کے مطابق سال 2025 میں پنجاب میں خواتین کی ترقی اور خود مختاری کے لیے 7 نئے منصوبے شروع کیے گئے۔ سحر پروگرام کے تحت خواتین کو ڈیجیٹل سکلز، خانہ داری اور بیوٹیشن ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ خواتین کے لیے بزنس انکیویشن سینٹر قائم، کاروبار شروع کرنے کے لیے معاونت فراہم کی جا رہی ہے۔ کاروباری خواتین اور نوجوانوں کے لیے رہنمائی اور فنڈنگ پروگرامز متعارف کرا دیے گئے۔ ملک بھر میں گیس بحران بڑھنے لگا۔ RLNG سپلائر متاثر ہونے سے نئے گھریلو گیس کنیکشن روک دیے گئے۔ پہلے سے دی گئی درخواستوں پر عمل درآمد ملتوی۔ ارجنٹ واؤچر اور ڈیمانڈ نوٹس جمع کروانے والوں کے کنیکشن کا عمل درآمد روک دیا گیا۔ پابندی عائد ہونے سے ہزاروں نیو کنیکشنز التوا کا شکار ہو گئے۔ سینئر جنرل مینیجر سوئی ناردرن گیس پائپ لائن عمران یوسف کہتے ہیں گیس سپلائی بہتر ہوتے ہی کنیکشنز لگانے کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز کا اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود بڑھانے پر تحفظات کا اظہار۔ پاکستان نے شرح سود بڑھا دی، امریکہ میں مستحکم ہے، کیا یہ صحیح ٹول ہے؟ گورنر اعجاز کا سوشل میڈیا ایپ پر بیان، بولے معاشی دباؤ کو صرف شرح سود میں اضافے کے ذریعے کنٹرول نہیں کیا جا سکتا۔ زیادہ شرح سود حکومت کے قرضے کے لیے اخراجات میں اضافہ کرتی ہے۔ موجودہ صورتحال میں مانیٹری پالیسی کو سخت کرنے سے اہم لاگتیں بڑھ سکتی ہیں۔ ہائی کورٹ کا نئے CTO کو ٹریفک مینجمنٹ سسٹم بہتر بنانے کا حکم۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف گرانڈ آپریشن کے احکامات جاری۔ نئے CTO قابل آفیسر ہیں۔ ٹریفک کے نظام میں بہتری آئی، شہریوں کی گاڑیوں کے بلا وجہ چالان کیے جا رہے ہیں۔ مال روڈ پر زیبرا کراسنگ پر کھڑی گاڑیوں کو روکا نہیں جا رہا۔ PHA کو درختوں کی کٹائی پر آگاہی مہم کا آغاز کرنا چاہیے۔ جسٹس شاہد کریم کے اسمال تدارک کیس میں ریمارکس، عدالت نے پاکس بحالی پر 7 مئی کو عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی۔ CSS امتحان 2025 کے حتمی نتائج کا اعلان۔ کامیابی کا تناسب صرف 2.67% رہا۔ کامیاب امیدواروں میں 84 مرد اور 86 خواتین شامل۔ مجموعی طور پر 12,792 امیدواروں نے امتحانات میں شرکت کی۔ تحریری امتحان میں صرف 355 امیدوار کامیاب قرار پائے۔ انٹرویو کے مرحلے میں 342 امیدواروں نے کامیابی حاصل کی۔ FPSC نے 170 امیدواروں کی تقرری کے لیے سفارشات بھجوا دی۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے MBBS فائنل پروفیشنل کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ سالانہ امتحانات 2025 میں کامیابی کا مجموعی تناسب 90.87% رہا۔ امتحان میں 5,125 امیدوار شریک ہوئے، جن میں سے 4,657 کامیاب قرار پائے۔ اینا مریم 1329 نمبروں کے ساتھ پہلی پوزیشن پر رہیں۔
فاطمہ الطاف نے دوسری جبکہ عائلہ ابرار نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ تمام نتائج یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی آفیشیل ویب سائٹ پر اپلوڈ۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا اساتذہ اور طلباء سے متعلق اہم مراسلہ جاری۔ اسکولوں میں 30 طلباء کے لیے ایک ٹیچر ہوگا۔ طلباء کی تعداد بڑھنے پر اساتذہ کی تعداد بڑھانا لازمی قرار۔ معیار تعلیم بہتر بنانے کے لیے اساتذہ کی اہلیت پر زور۔ غیر تربیت یافتہ اساتذہ کو 14 ماہ کے ڈپلومہ ان ایجوکیشن کی ہدایت کر دی گئی۔ اساتذہ کی بھرتی میں میرٹ اور شفافیت یقینی بنانے کا بھی حکم۔ تمام اسکولوں کو آن لائن ڈیٹا اپ ڈیٹ رکھنے کی اجازت۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے لاہور ٹیکس بار کے 9 منتخب عہدیداران کی ملاقات۔ گورنر سلیم حیدر نے کہا ہے کہ وکلاء کی جمہوریت کی بحالی کے لیے جدوجہد اور قربانیاں تاریخی اہمیت رکھتی ہیں۔ ٹیکس بار وکلاء اپنے کلائنٹس کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔